आस्तर की किताब उसका पहला बाब और उसकी 13वीं आयत हम थोड़ा सा आगाज में इस हवाले को देखेंगे। यहाँ पर एक बादशाह है जो अक्सवीरियस बादशाह है और फारस की हुकूमत में जब फारस का दौर शुरू हुआ तो ये उन बादशाहों में से एक बादशाह है जो इस मुल्क पर हुकूमत कर रहा है और ये फारसी बादशाह है। और मैं इसकी डिटेल में नहीं जाऊंगा, लेकिन सिर्फ इतना बताऊंगा कि इसके पास कुछ ऐसे लोग हैं जिनको वाइज मैन भी कहा जाता है या जिनको दानिशमंद भी कहा जाता है। 13वीं आयत में अगर आप मेरे साथ निकालें तो मैं सिर्फ यहाँ पर नहीं चाहता कि इसको आप पढ़ें, बस ये सिर्फ कुछ हिस्सा मैं इसका पढ़ना चाहता हूँ, पूरी आयत नहीं पढ़ूंगा। कलाम लिखा है, तब बादशाह ने उन दानिशमंदों में से जिनको वक्तों का इम्तियाज था पूछा। ये वो बादशाह के महल में, स्टोरी बहुत लंबी है और स्टोरी का ट्विस्ट भी है, कुछ डिटेल्स भी है, मैंने कहा कि मैं नहीं जाऊंगा। मैं सिर्फ उस बात को, जिस मौजू पर मैं बात कर रहा हूं, इस हवाले में से उसको सिर्फ लूंगा, और वो है वक्तों का इम्तियाज। टाइम की मुताबिकत, टाइम या जमानों का जानना। कुछ लोग बादशाह के महल में ऐसे हैं जो बादशाह ने एडवाइजर रखे हुए हैं। ये बादशाह जो कि खुदा को नहीं जानता, इसका ताल्लुक खुदा के साथ नहीं है, ये फारसी बादशाह है और ये खुदा को नहीं मानते। इनका अपना ऑफ कोर्स ये पैगन्स रिलीजन से इनका ताल्लुक है। लेकिन आपको इंटरेस्टिंग बात नजर आएगी कि इसके बावजूद खुदा को नहीं जानते, लेकिन इस बात को मानते हैं कि देयर आर सम पीपल हु हैज विजडम, जो वक्त को, जो जमाने को अंडरस्टैंड करते हैं। और बादशाह अपनी अकल से फैसला नहीं कर रहा, बल्कि उसने उन एडवाइजर्स को बुलाया है जो वक्त को, जमाने को और हालात को बेहतर अंडरस्टैंड करते हैं। इसलिए जब हुआ यहां पर यह था कि बादशाह जो है, जब उसकी सल्तनत का कुछ अर्से गुजर गया और जब उसकी सल्तनत को बहुत ही वाज वेरी सक्सेसफुल, जब वो बहुत कामयाब हुआ, तो उसने अपनी सल्तनत में, अपने मुल्क में एक जश्न का इंतज़ाम किया और वो कई हफ्ते, कई महीने वो चलता रहा। और एक दिन ऐसा है कि बादशाह ने अपने जो ये सारे उमरा और बिलखुसूस जो ये दानिश्वर थे, इनको अपनी जो बड़े बड़े इसके कारनामे हैं, जो इसकी जो विक्ट्रीज हैं, इसकी स्टोरीज हैं, वो बताते बताते एक वक्त आया कि उसने अपनी मलका को भी कहा कि वो भी चाहता है कि इन बड़े कारनामों, इन बड़े मार्कों के साथ साथ वो लोग इसकी वाइफ को भी देखें, जो कि शी वाज वेरी प्रिटी। मैं बात कर रहा हूं वश्ती मलका की, राइट? बात याद आ गई आपको? तो वश्ती मलका ने आने से इनकार किया, तो फिर इसने खुद से फैसला नहीं किया, उसके दिल में ही वाज वेरी हर्ट। लेकिन इसने क्या किया, इसने उन दानिशमंदों को बुलाया और उनको बताया, उनसे पूछा कि वक्त के लिहाज से क्या होना चाहिए, वक्त क्या कह रहा है, टाइम्स इस वक्त कौन सा चल रहा है, क्या मुझे फैसला करना चाहिए, व्हाट शुड आई डू। वक्त बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वक्त सिर्फ टाइम का नाम नहीं। कुछ लोग कहते हैं कि ये वक्त, अभी वक्त क्या हुआ है, और हर बात का एक वक्त होता है। अब यहां पर टाइम से मुराद वो घड़ी वाला टाइम नहीं है, बल्कि क्या मतलब है, मौका महल। आप कभी भी किसी के मातम पर शादी का सूट पहनकर नहीं जाते। ये बात आपको याद आ गई, समझ आ गई होगी। ये वो वक्त है, यानी मौका महल, जमाना। मेरा पॉइंट समझ रहे मैं क्या कह रहा हूं?
تو وقت کا امتیاز جو ہے اٹ از ویری ویری امپورٹنٹ. زمانوں میں ٹائمز جب ہسٹری ہے, اگر آپ پوری ہسٹری اٹھا کے دیکھیں, دنیا اسی لیے آگے بڑھتی رہی, کامیاب ہوتی رہی, اور جنریشنز ٹو جنریشن زمانہ ہم تک پہنچا, ہم تک دنیا آئی, کیونکہ کچھ لوگوں نے فیصلے اس طرح سے کیے کہ انہوں نے موقع محل کو دیکھ کر, زمانے کو دیکھ کر فیصلے کیے, and then they were successful. میں چونکہ کوئی ادھر ہسٹری نہیں پڑھانے آیا, نہ آپ کو زمانہ شناسی کروانے آیا ہوں. میں صرف تھوڑا سا آپ کو ایک ٹچ جو ہے, ایک انٹروڈکشن کے طور پر میں نے آستر کا جو حوالہ ہے وہ آپ کے سامنے پیش کیا. لیکن اصل میں اگر آپ دیکھیں تو وقت کا امتیاز جو ہے, وقت کا, ٹائم کا امتیاز اصل میں حکمت کا دوسرا نام ہے. جو لوگ وقت پر فیصلے نہیں کرتے, جب وقت ایک ٹرین کی طرح ہے, اگر وہ گزر جائے تو پھر آپ کا فیصلہ بعد میں کیا ہوا کسی کام نہیں آتا. میرا پوائنٹ سمجھنے میں کیا کہہ رہا ہوں؟ تو وقت پر فیصلے کرنا, وقت کو جاننا بہت ضروری ہے. کچھ لوگ اپنی دھن میں رہتے ہیں, ان کو اس سے کوئی غرض نہیں کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے. اگر آپ پہلی تواریخ اس کا 13واں باب اس کی 31ویں آیت دیکھیں تو وہاں پر بھی بنی اشکار جو ہے, جس کو بنی اشکار بھی کہتے ہیں, ان میں بھی یہ قوم بنی اسرائیل کے قبیلوں میں سے ایک قبیلہ ہے. اس قبیلے میں بھی کچھ ایسے لوگ تھے جو زمانے کو سمجھتے اور جانتے تھے. حوالہ اگر پڑھنا چاہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں. ان کا خاص ذکر کیا گیا ہے کہ جو یہ لوگ ہیں, ان کو خاص ٹائٹل دے کر, خاص ان کی نشاندہی کر کے کہ ان کے اندر یہ خوبی ہے. سارے لوگ نہیں, ان میں سے کچھ لوگ جو زمانے کو اور حالات کو سمجھتے ہیں کہ اسرائیل کو, اس قوم کو کیا کرنا چاہیے. They have the wise men in that time as well, in their tribe. اب ہم آتے ہیں اپنے اصلی موضوع کی طرف. میرے ساتھ نکالیے متی کی معرفت لکھی گئی یسوع مسیح کی انجیل, اور ہم اس کے 11ویں چیپٹر کی 16ویں آیت کو پڑھیں گے. کلام میں لکھا ہوا ہے, پس اس زمانے کے لوگوں کو میں کس سے تشبیہ دوں؟ وہ ان لڑکوں کی مانند ہے جو بازاروں میں بیٹھے ہوئے اپنے ساتھیوں کو پکار کر کہتے ہیں, ہم نے تمہارے لیے بانسلی بجائی اور تم نہ ناچے. جب بانسلی بجائی جاتی ہے, جب جب میوزک بجایا جاتا ہے تو ڈانس کا وقت ہے نا. تو یسوع مسیح جو ہے وہ اس زمانے کے لوگوں کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ یہ اس طرح کے لوگ ہیں کہ جیسے لڑکے جو ہیں اپنے دوستوں کو کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تمہارے لیے بانسلی بجائی پر تم, اور پھر لکھا ہوا ہے ہم نے ماتم کیا اور تم نے چھاتی نہ پیٹی. ماتم کرتے وقت, جب ماتم کا وقت آتا ہے, جب ماتم کا زمانہ آتا ہے, تو لوگ کیا کرتے ہیں؟ چھاتی پیٹتے ہیں. کہہ رہے کہ میں نے اس زمانے کے لوگ ایسے ہیں کہ ماتم کا وقت تھا پر انہوں نے چھاتی نہ پیٹی, کیونکہ یوحنا نہ کھاتا آیا نہ پیتا, اور وہ کہتے ہیں کہ اس میں بدرو ہے. اس میں کیا ہے؟ لوگ جو ہیں یوحنا کو ریجیکٹ کرنے کا, یوحنا کی جو نبوت ہے اس سے منکر ہونے کا انہوں نے جواز ڈھونڈ لیا. حالانکہ وقت یہ تھا کہ یوحنا کی منادی جو اتنے سالوں کے بعد آیا ہے, اس کی منادی کو قبول کیا جاتا, لیکن ان کے پاس جواز یہ تھا کہ چونکہ یوحنا جو ہے وہ تو جنگل میں رہتا ہے. یہ میں بات کر رہا ہوں یوحنا بپتسمہ دینے والے کا, جو زکریا کا بیٹا ہے, الشبا کا بیٹا ہے, یسوع مسیح سے کچھ مہینے بڑا ہے. یسوع مسیح کے آنے سے پہلے یہ وہ شخص ہے جس نے یسوع مسیح کے لیے راستہ تیار کیا. یہ وہ شخص ہے جو کہتا ہے کہ بیابان میں پکارنے والے کی
آواز ہے جس کے بارے میں ایلیا نے بھی کہا، جس کو ایلیا بھی لوگ کہتے ہیں. میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ یسوع مسیح بتا رہے ہیں کہ اس زمانے کے لوگ ایسے ہیں جو زمانہ شناس نہیں ہیں، جو وقت کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتے. خوشی کا وقت تھا جب میوزک بج رہا تھا، جب ساز بج رہے تھے، تو وقت تھا ناچنے کا، پھر انہوں نے نہ ناچا. جب ماتم کرنے کا وقت تھا تو چھاتی نہ پیٹی. اور ساتھ میں یسوع مسیح انٹروڈیوس کروا رہے ہیں یوحنا کو. تو کوئی لنک بن رہا ہے؟ لنک بنتا ہے. لنک یہ بن رہا ہے کہ لوگوں کو بتایا گیا کہ یوحنا نبی ہے، وہ آیا ہے 400 سال بعد ایک نبی آیا ہے، اور وقت اور ٹائم اور ڈیمانڈ یا نیڈ یہ تھی کہ اس کی بات کو مان کر توبہ کر لی جاتی، چونکہ یوحنا نے توبہ کی، منادی کی. ہاللویہ. لیکن لوگ کہتے ایری گل بندہ کنج سنے، اس کو تو پتہ ہی نہیں ہے، زمانہ شناس ہی نہیں ہے، بھئی جنگل میں رہ رہا ہے، روٹی یہ نہیں کھاتا، یہ ٹڈیاں کھاتا ہے، والا نہیں کٹاندا، ہاں یہ کو تک ہے، اس کو کیا پتا زمانے کا. اب نیچے آ جاتے ہیں، تھوڑا سا نیچے آئیے. لکھا ہوا ہے، اب یسوع مسیح کنٹراسٹ کر رہے ہیں، متی جو ہے وہ بیان کر رہا ہے کہ یوحنا کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ نہ تو کھاتا ہے اور نہ پیتا ہے. دوسرے الفاظ میں وہ سوشل آدمی نہیں ہے، وہ دنیا سے کٹا ہوا ہے، اس کو دنیا کا کیا پتا، اس کو کیا پتا کہ توبہ کیا چیز ہوتی ہے. He doesn't have any knowledge or any understanding of the world. اب یسوع کو دیکھیے، یسوع مسیح کے بارے میں لکھا ہے ابن آدم کھاتا پیتا آیا، اور وہ کہتے ہیں دیکھو وہ کھاؤ اور شرابی. ریزن دیکھیں، محصول لینے والوں اور گناہگاروں کا یار. یوحنا کے بارے میں کہتے ہیں اس کو ککھ نہیں پتا، وہ سوشل شخصی نہیں ہے، وہ دنیا سے ملتا ہی نہیں ہے، اس کا کوئی میل جول ہی نہیں ہے. He doesn't have any understanding of the world. اس لیے ہم اس کی بات کیوں مانیں بھائی؟ کیوں توبہ کریں؟ تو نہیں بنتا. اور یسوع مسیح جو لوگوں سے ملتا بھی ہے، شادی کے جشن میں بھی شریک ہوتا ہے، لوگوں کی شادیوں پر بھی جاتا ہے، لوگوں کے گھروں میں بھی جاتا ہے، بیماروں کے لیے دعا بھی کرتا ہے، لوگوں کو چنگا بھی کرتا ہے. گناہگار اس کے پاس آتے ہیں، اور جب یہ لوگ یہ دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں یسوع مسیح تو کھاؤ پیو، یہ تو کھاتا پیتا ہے. اس کے بارے میں کہ وہ کھاتا پیتا نہیں ہے، انہوں کی پتہ زمانے کا، لہٰذا اس کی بات نہیں ماننی چاہیے. یسوع کے بارے میں کہتے ہیں اس کو اتنا کچھ پتا ہے، وہ زیادہ ہی از لائک ویری سوشل. ایک بالکل ہی سوشل نہیں ہے، اس کو زمانے کا بالکل نہیں پتا ہے، ایک زمانہ شناس ہے اور زیادہ ہی زمانہ شناس ہے. لہذا ریزن یہ ہے چھٹو پنا دونوں خراب نے، دونوں کو نہیں پتا. اس زمانے کے لوگوں کا حال یہ ہے، جب ناچنے کا وقت تھا نہیں ناچا، جب رونے کا وقت تھا نہیں روئے. وقت تھا لیکن وقت کو نہ جانا. وقت کو غنیمت جانو کیونکہ دن کیا ہیں؟ برے ہیں. ساڈا حال بھی ہے، جب توبہ کرنے کا وقت ہے تو توبہ نہیں کرنی، کو تو اپنا مستی. یہی ہے نا بابا، ایسے ہی ہے نا. ابھی میرا وقت نہیں آیا، میں توبہ کیوں کروں؟ مجھے پہلے بوڑھا ہونا ہے، مجھے بچے بیانے ہیں، اس کے بعد میں توبہ کروں گا. 22 بھی ایسے گزار دیا، اب 23 میں بھی ایسے ہمارا حال ہے. 22 کی بھی ساری بدروہیں ہمارے ساتھ چل رہی ہیں. جو گناہ، جو بیماریاں، جو پرابلم، جو سوچ، جو ہمارے الٹے سیدھے کام تھے وہ 22 میں جو ہمارے چل رہے تھے وہ 23 میں بھی وہ چل رہے ہیں. ٹائم توبہ کا تھا، ہم نے توبہ نہ کی چونکہ 22 چل رہا ہے نا. ریزن یہ ہے 22، ابھی تو میں 22 سال کا ہوں. I'm just 22 years old. I have just a little bit، میرے تو چھوٹے موٹے گناہ ہیں، مجھے اس کی توبہ کی ضرورت نہیں. یسوع مسیح کہتا ہے اس زمانے کے لوگ جو ہیں وہ اس طرح کے ہیں، بہانے ڈھونڈ رہے ہیں. وقت جو ہے، زمانہ جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ وقت توبہ کا ہے. ہو سکتا ہے آپ لوگ بولیں نہیں ابھی توبہ کا وقت کا ہے، نہ دنیا ختم ہونی، حالے تو بڑا کام پہ ہے، منادی نہیں ہو. یسوع مسیح نے کہا جب منادی پوری ہو جائے گی نا دنیا میں پھر آؤں گا. تو لہٰذا بھی تو ہونی سنی ہوا ہے نہیں، کم سے کم ساڑھے ملک سے تو نہیں ہو سکتی. تو آپ اپنے ملک کو دیکھ کے بس ٹھیک ہے.
آپ کے ملک میں منادی نہیں ہوگی، لیکن آپ اس منادی کے وقت تک زندہ نہیں رہیں گے. یو ہیو اے لمیٹڈ ٹائم، اور اس ٹائم فریم میں آپ نے لائف گزارنی، پھر آپ کی بتی بند کر دی جائے گی، اور اس کے بعد آپ سے حساب لیا جائے گا. میاں اب بتا، اس زمانے میں جب تجھے بھیجا گیا تھا تو نے کیا گیا تھا؟ تو تارا کھاتا تھا، گٹکا کھاتا تھا، کیا کرتا تھا؟ میں پچھلے دنوں ایک دوست سے ملنے کا اتفاق، دوست کہہ لیں یا ویسے اس کے ساتھ تھوڑی سی بھائی کے ساتھ شناسائی ہوئی، تو مجھے اس نے بتایا کہ میرے سٹاف میں ایک شخص ہے جو گٹکا کھاتا تھا، اور گٹکا کھاتے کھاتے بیچارے کو کینسر ہو گیا. بیچارہ کہہ رہا ہے اس کو، میں نہیں کہہ رہا بیچارہ، گٹکا کھانے والا بندہ بیچارہ نہیں ہو سکتا. گورنمنٹ نے بند کیا ہے، لیکن لوگ اپنا لگے پڑے ہوئے ہیں دال آلے دینے. کیوں بھائی؟ صرف بات اتنی نہیں ہے، اور دیکھ لیں بہت سی چیزیں ہیں. بات میں گٹکے کی صرف پوائنٹ نہیں کرتا. میں نے جب اس صاحب سے پوچھا کہ بھائی کیا ہوا ہے، کہہ رہا ہے یار میرا یہ لڑکا ڈیلیوری بوائے تھا، اس کا پہلے یہ مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ گٹکا وٹکا کھاتا ہے، تو اتنا بڑا مسئلہ ہو گیا. کہہ رہا ہے اس نے آفس آنا بند کر دیا. میں نے گھر پہ پوچھوایا کیا مسئلہ ہے، تو پتہ لگا بھائی وہ اسے کھانا نہیں کھایا جا رہا. تو میں نے اس کے پاس گئے، ہم لوگ گئے اس کے پاس، پتہ کیا. بڑی مشکل سے اس کے گھر والے منہ کھول کے اس کا روٹی کھلا رہے تھے اس کو. چیک اپ نہیں کروایا کیا ہوا ہے. جب چیک اپ کروایا تو کینسر جو تھا وہ فورتھ ڈگری پہ پہنچا ہوا تھا. فورتھ لیول کا کینسر جو ہے، کیا کہتے ہیں، لاسٹ سٹیج، آف کورس لاسٹ سٹیج. اور اب وہ لے کر اس کو گھوم رہے ہیں، لاکھوں روپیہ مانگ رہے ہیں ہاسپٹل سے. تے جویں انہوں کٹ لگنا ہے نا، سمجھو اور بعد اور گھنٹے شروع ہو جانے نے مرن دے. کہ گلے کے کینسر میں جیسے آپ نے کٹ لگوایا، تو اگلا کام ہے نہیں کہ تہاں بچنا ہے، اگلا کام ہے کہ تہاڈی ہن جڑی او گھنٹیاں دی دنیا. کیوں شہزاد بھی صحیح کریں. تو میں جتنے بھی مجھے سن رہے ہیں گٹکا کھانے والے بھائی، وقت کو غنیمت جانے. میں ویسے گٹکے کے خلاف ابھی صرف منادی نہیں کر رہا، میں منادی جرنل کر رہا ہوں، گناہ سے کر رہا ہوں، گناہ کے بارے میں منادی کر رہا ہوں. اور میں کہہ رہا ہوں کہ اپنا وقت کو انڈرسٹینڈ کریں. خدا بہانہ آپ کے پاس کوئی نہیں ہے، کوئی بہانہ نہیں چلے گا. خدا نے آپ کے سارے بہانوں کا علاج کر دیا. اب تو کلام جو ہے وہ آپ کے فون پر ہے، جہاں پر آپ پلیت چیزیں دیکھتے ہیں اتنے بھی کلام آ گیا. میرا پوائنٹ سمجھ رہے ہیں کیا میں کہہ رہا ہوں؟ اب آپ اس کو اگنور کریں یا سن لیں، یہ آپ کی مرضی ہے. اب آپ یہ نہیں کہہ سکتے، میں اصل میں فون کی بات کر رہا ہوں، کہ خدا نے آپ کے لیے سارا انتظام کر دیا ہے. یہ سال، یہ وقت، یہ ٹائم کس چیز کا ہے؟ کلام میں لکھا ہے کہ مجھ سے جدا ہو کر تم کچھ بھی نہیں کر سکتے. That is the bottom line. اس کے بغیر معاملہ حل نہیں ہوگا. اگر آپ واقعی کامیاب ہونا چاہتے ہیں، کوئی منصوبہ آپ کا بنا ہوا ہے، تو میں آپ کو کھلے عام، سرے عام، برملا طور پر یہ کہتا ہوں کہ یسوع کے بغیر کم از کم اس ملک میں تو آپ زندہ نہیں رہ سکتے. مجھے امریکہ کا نہیں پتا کہ وہاں پر یہ خدا، ویسے تو ہر جگہ خدا کی ضرورت ہے. میں تھوڑا تنزن کہہ رہا ہوں تاکہ تھوڑا سا آپ انڈرسٹینڈ کریں، تھوڑا سا آپ کو وارن بھی کر رہا ہوں. تو بھائی ادھر دیکھیں، میں آپ کو ایک سمپل سی بات بتاتا ہوں، یہ ایک سچائی ہے، اس کو پلے باندھ لیں. کلام لکھا ہے کہ شیر کا بچہ تو بھوکا رہ سکتا ہے پر میرا طالب بھوکا. یہ ایک سچائی ہے، یہ مذاق نہیں ہے، یہ کسی کا خیال نہیں ہے، یہ کوئی فلسفی، کوئی مفروضہ نہیں دے گیا. دس از ٹروتھ. یہ ایک سچائی ہے. یہ ہر وقت، ہر زمانے میں یہ سچائی قائم رہی تھی اور آج بھی قائم ہے. ہاللویا. اب آپ کی مرضی ہے، توبہ کر لو، خدا کو قبول کر لو، اپنی زندگی خدا کے آئین اور قوانین کے مطابق گزارو. چونکہ زمانہ جو ہے نا وہ 2022 سے 2023 میں آ گیا، پر ڈیمانڈ ایک ہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اپنی بری راہوں سے باز آؤ.
हालेलुया। और कोई खुदा का कोई आपसे और कोई डिमांड नहीं कर रहा, वो सिर्फ वो यही कह रहा है कि तुम्हारी भलाई इसमें है, तुम्हारी अच्छाई इसमें है कि जमाना शनास बनो। और जमाना ये कह रहा है कि जिसका इंतजार कर रहे थे, जो बचाने वाला है, वो 2000 साल पहले से आ चुका है। अब आपके पास मेरे पास कोई बहाना नहीं है। वी डोंट हैव एनी एक्सक्यूज। और अगर आपको इंतजार करना है तो करते रहें, वैसे तो नो प्रॉब्लम। मैं अक्सर अपने नौजवानों की बात करता हूँ, जब पढ़ने का वक्त होता है तो पढ़ते नहीं है, नाचने का वक्त हो तो नाच लेते हैं, पढ़ने का वक्त हो तो पढ़ते, हाँ फिर मातम का वक्त है फिर रोन देने, क्योंकि पढ़िया नहीं होता, कुछ हुनर नहीं सीखते, कुछ नहीं करते। तो मैं रिक्वेस्ट करता हूँ उधर भी ध्यान करो। तोबा तो करनी है, वो तो मैं मैसेज तो सब में यही है कि भाई तोबा करो, वक्त ज़माने को अंडरस्टैंड करो, खुदा की वार्निंग को समझो। अब तो यानी यहां तक पानी आ गया है, अभी तोबा कर लो। कभी कभी हम कोशिश करते हैं कि शायद मेरा जो ये वाला वक्त है ना, मेरी जो मुश्किल का वक्त है, इसमें मुझे कोई पाप करके जंप लगा के शॉर्टकट मार के इसको क्रॉस करना है, अगे एक और बड़ा खड्डा खलोता है। खुदा के बगैर आप कामयाब नहीं हो सकते, कम से कम आप तो नहीं हो सकते जिन्होंने खुदा के नाम को अपने साथ जोड़ लिया है। बाकियों का मुझे नहीं पता, लेकिन जब आपने उसके नाम के साथ अपना नाम जोड़ा है तो अब आपकी जिम्मेदारी उसकी है। और आपकी जिम्मेदारी हकीकत में यह है कि आप हकीकत में उसके साथ जुड़ जाए। हालेलुया। ये हैंकी पैंकी नहीं चलेगी, कम से कम 22 में तो नहीं चलेगी। इतने हालात खराब हैं कि इधर जैसे हैं वैसे हो जाएं, जैसा होना चाहिए था वैसे हो जाएं। और मैं और भी चीज़ें, लेकिन मेरा ख्याल टाइम हमारे पास ज़्यादा नहीं है, मैं इसी पे बात करना चाहता हूँ। आए हम अंडरस्टैंड करें, दुनिया में वक्तों को, ज़मानों को समझने वाले लोग कामयाब हुए। रोने के वक्त रोएं, हंसने के वक्त हंसें। अभी वक्त तौबा का है, क्योंकि इस वक्त जो आप और मैं वक्त गुजार रहे हैं, साल का शुरू है। साल के शुरू में वक्त ये बनता है, टाइम ये है कि क्यों ना नई जिंदगी, नया आगाज किया जाए। और अगर आप पहले तौबा की थी तो मत वज गई सी गुनाह की वजह से और हैंकी पैंकी मार रहे थे, तो उसको छोड़ दें। आए हकीकत में यीशु मसीह को अपनी जिंदगी दे दें। आए अगर हैंकी पैंकी डंडी मार रहे थे, अकल से चालाकी से लाइफ गुजार रहे थे, उसको खुदा को कहें, खुदावन मैं अपने आप को हलीम करता हूँ, हम्बल करता हूँ, मैं अपने आप को तेरे सामने छोटा करता हूँ, मैं तेरी हिकमत के मुताबिक चलना चाहता हूँ। मैं अपनी अकल से, अपनी दिस दैट हाउ व्हेन जो मेरा स्वाट एनालिसिस है, उससे मैं जिंदगी नहीं गुजार सकता। मैं सारा कुछ 100% ट्रस्ट तुझ पे करता हूँ। फिर आप जमाना शनास बन जाएंगे, फिर आपकी दूसरी आंखें भी खुल जाएंगी कि हुण की करना की है जिंदगी। हाँ, कभी कभी यीशु को नहीं जानते तो पता नहीं लगता कि जिंदगी के बाकी फैसले केड़े किंज करने ने। क्या कहते हैं, सही कह रहा हूँ? शादी कैसे करनी है, कब करनी है, किससे करनी है। कुछ लोग पूरी जिंदगी बीवी लभदे रहंदे ने, जब सही वक्त था उस वक्त लभी नहीं। सही कह रहे हैं? कुछ लोग लाइफ पार्टनर ढूंढते रहते हैं, ढूंढी जाते हैं, उन्होंने कोई लभदा ही नहीं, लाइन खराब कर ली होती है। अब वो लाइन खराब ऐसे आपने कर लिया, आपको कोई भाता ही नहीं है, क्योंकि आपके मतलब किसी का कान छोटा है, किसी का नक मोटा है, अखां टेढ़ियां ने, आपको हर बंदे में कोई ना कोई ऐप नजर आता है। तो प्लीज अंडरस्टैंड करें, जब आप इस वक्त को जो खुदा का वक्त है, दिस इज द ईयर ऑफ द लॉर्ड। हालेलुया।
इस वक्त को जो यस्सु का वक्त है, ये ईसवी है, मसीह का वक्त है। हालेलुया। ये जमाना किसका है? यस्सु का। अगर आपने दुनिया के वक्त को, जमानों को जानना हो तो दो ही चीजें इस्तेमाल होती हैं। वैसे तो और भी चीजें इस्तेमाल होती है, पत्थर का जमाना, फलाना फलाना, लेकिन जो बुनियादी तौर पर मेरे और आपके दौर में, जमाने में जो मेजर जमानों की शनाख्त है, वो दो चीजों से होती है, एक कबल अज़ मसीह और एक बाद अज़ मसीह। हालेलुया। जिसको हम कहते हैं ईसवी, और एक कबल अज़ मसीह, मसीह से पहले और मसीह से बाद का जमाना। हालेलुया। तो ए जमाना किहड़ा चलन डया? मसीह के बाद का। इसलिए इसको ईसवी, ईसा का साल कहते हैं। हालेलुया। या मसीह का साल कहते हैं, ईयर ऑफ द लॉर्ड कहते हैं, एडी कहते हैं, एनो डोमिनी, ऐसे ही मेरे ख्याल में, अगर मैं सही कह रहा हूं तो। आए जिसका साल है उसको दे दें जिंदगी, तो फिर इस साल में, इस जमाने में वो हमारी हिकमत को खोल देगा, हमारी आंखों को खोल देगा कि हमें कब फैसले करने, किन्ना सोना है ते किन्ना रोना है, वो हमें बता देगा। हालेलुया। मैंने देखा है बहुत सारे लोगों की जिंदगी में जब प्लानिंग नहीं ना होती, वक्त का पता नहीं रहता कि वक्त केड़ा की करना है, और रात को जनाब जागते ने ते दिन को सौंदे ने, ते कदी कदी वो सुते ही रहते ने। सही कह रहा हूं? पता ही नहीं लगता कोई वक्त का पता ही नहीं कि अब करना, कि अब कौन सा वक्त चल रहा है, अब कौन सा वक्त चल रहा है, अब मुझे क्या करना है, मैं कहाँ पे खड़ा हूँ, मैं माँ बन गया, अम्मा बन गई हूँ, दादी बन गई हूँ, नानी बन गई हूँ, पता नहीं लगता कौड़ा जमाने जो मैं गुजरने। सो यू हैव टू अंडरस्टैंड। फिर खुदा हिकमत देता है। आए जिसका वक्त है उसको अपना आप दे दें, जिसके जमाने में जिंदगी गुजार रहे हैं उसको मान ले कि वही बादशाह है। अपनी आंखें बंद करे, सर को झुकाएंगे, हम दुआ करेंगे। कदूस खुदा, मैं तेरा शुक्र अदा करता हूं, तू जमानों का मालिक है, जमाने तेरे हैं, वक्त तेरा है। हमें तौफीक अता फरमा के हम अंडरस्टैंड करें कि इस वक्त, यही वक्त है कि हम तुझे कबूल करें, यही वक्त है कि अगर हम बरगश्ता हो गए तो वापस आ जाएं, मुसरफ बेटे की तरह लौट आएं। यह वक्त है कि हम जनवरी में, इस साल 2023 में 100% अपनी लाइफ तेरे हवाले कर दें, तो हमारे बाकी मामले भी सीधे हो जाएंगे, क्योंकि तुझसे जुदा होकर हम कुछ नहीं कर सकते। तेरा शुक्र हो कि तू हमें कलाम में से ही बताता है कि वो बहुत से लोग जो तुझे खुदावंद नहीं भी मानते थे, लेकिन उनको इस बात का इदराक था कि वक्त, जमाना उस वक्त क्या डिमांड कर रहा था लोगों से, और वो समझते थे कि जमाना और वक्त कितना अहम है। हमें भी तौफीक अता फरमा कि हम चूंकि तेरे साल में, तेरी बादशाही में जिंदगी गुजार रहे हैं, तौफीक अता फरमा के तुझे अपना बादशाह भी बना ले। खुदावंद हमारे मसीह के नाम से।